अस्सलाम वालेकुम। आज हम उन सिविल एजाज़ात की बात करेंगे जिनका ऐलान 14 अगस्त को हुआ है, और 14 अगस्त की इस फहरिस्त में 355 लोग ऐसे हैं जिनको मुख्तलिफ़ शोबा है ज़िंदगी में अहम खदमात सर अंजाम देने पर ये निशानात या ये एजाज़ात दिए जा रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर इनके ऊपर एक बहस जारी है। वो बहस क्यों है, इस हवाले से बात करेंगे, लेकिन इससे पहले आप ये समझ लीजिए कि पाकिस्तान में कितनी किस्म के तमगे होते हैं। पाकिस्तान में बुनियादी तौर पर इन सिविल एजाज़ात को आप 5 बुनियादी हिस्सों में बांट सकते हैं। पहला है निशान, दूसरा है हिलाल, तीसरा है सितारा, और फिर एक प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस यानी हुस्न कारकर्दगी का तमगा है, और फिर अमूमी तौर पर तमगे हैं। और इनकी जो तकसीम है वो कुछ इस तरह होती है कि निशान पाकिस्तान, इसी तरह हिलाल पाकिस्तान, सितारा पाकिस्तान होता है, निशान इम्तियाज़, निशान कायद आज़म और निशान खिदमत। ये जो पाकिस्तान, इम्तियाज़, कायद आज़म और ख़िदमत है, ये दरअसल मुख्तलिफ़ शोबा है इस ज़िंदगी में जिन लोगों ने नुमायाँ काम सर अंजाम दिए होते हैं उनके लिए हैं। तो हम ज़रा इन तमगों के हवाले से बात करें तो पाकिस्तान के अंदर मैंने ज़रा हिसाब लगाने की कोशिश की कि 2023 से अब तक यानी 2026 तक पाकिस्तान ने कितने ऐसे सपूत पैदा किए हैं जो तमगों के अहल करार पाते हैं। तो पाकिस्तान को अगर पिछले 4 साल की फ़हरिस्तों को देखा जाए तो 1418 तमगे दिए जा रहे हैं, यानी तमगे भी हैं, निशान भी हैं, हिलाल भी हैं, और इसमें फ़ौजी जो तमगे हैं और फ़ौजी निशानात हैं वो शामिल नहीं हैं। मैं सिर्फ सिविल लोगों की बात कर रहा हूँ। जबकि भारत में इस अरसे में सिर्फ 513 लोग ऐसे पैदा हुए जो इस काबिल समझे गए कि वहाँ की हुकूमत इन्हें तमगे दे। यानी पाकिस्तान ने कम अज़ कम इस हवाले से तो बड़ी तरक्की की कि तकरीबन 3 गुना ज़्यादा ऐसे लोग पैदा किए जो पाकिस्तान के एजाज़ात के अहल थे। और बरतानिया में अगर देखा जाए तो इसी अरसे में 9339 तमगे दिए गए, यानी सिविल एजाज़ात दिए गए। और अमेरिका में सिर्फ 42 लोग ऐसे हैं जिनको वहाँ पर सिविल एजाज़ मिला। अब इन चारों मुल्कों के दरमियान कुछ फ़र्क है। ज़ाहिर है हर मुल्क का अपना ऑनर सिस्टम होता है जहाँ पर कोई फ़हरिस्त बनती है और किस तरीके से किसी आदमी को जज किया जाता है कि वो उस फ़हरिस्त में शामिल हो सके या ना हो सके। अमेरिका में इसलिए कम है कि अमेरिका में जो प्रेसिडेंशियल मेडल होता है वो बहुत कम लोगों को दिया जाता है, और वो नहायत ही अहम लोग होते हैं जिन्हें आम तौर पर मिलता है। और दूसरा फिर कांग्रेशनल मेडल है, वो उस सूरत में दिया जाता है जब पूरी कांग्रेस यानी वहाँ का जो लेजिस्लेचर है यानी कानून साज इदारा वो मिलकर कोई कानून पास करे कि फ़लाँ शख्स को ये एजाज़ दिया जाना चाहिए, यानी कांग्रेशनल मेडल दिया जाना चाहिए, तो उसके बाद ही उसको मेडल दिया जाता है। तो उसके लिए बाकायदा कानून साजी की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए अमेरिका में ऐसे लोग बहुत कम हैं जिनके पास तमगा हो। पाकिस्तान के अंदर तो माशाल्लाह ऐसे लोग वाफर तादाद में पाए जाते हैं जिनके नाम के आगे SI लिखा होता है, सितारा इम्तियाज़, या NI लिखा होता है, निशान इम्तियाज़, या इस तरह के दूसरे लाहक़े उनके नाम के आगे लग जाते हैं। बरतानिया में मामला ये है कि बरतानिया में इसकी 2 बार फ़हरिस्तें बनती हैं। एक फ़हरिस्त हर साल यानी जब नया साल शुरू होता है उस वक्त बनाई जाती है, और एक फ़हरिस्त उस दिन बनाई जाती है जब वहाँ के बादशाह या मलका की सालगिरह हो। वहाँ पर एजाज़ उन लोगों को दिया जाता है जो कम्युनिटी सर्विस कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर कोई शख्स किसी छोटे से शहर में या किसी एक शहर के छोटे से हिस्से में कुछ काम अपना ईमानदारी से, दयानतदारी से कर रहा है, और ना सिर्फ इतना कर रहा है बल्कि उससे बढ़कर अपने फ़राइज़ अदा करने की कोशिश करता है, या कोई रज़ाकार है जो अपना वक्त देता है लोगों की फ़लाह के लिए, तो उसको भी वहाँ की कम्युनिटी सजेस्ट करती है कि इसको भी कोई ऑनर दिया जाए। तो वहाँ पर चूँकि तहसील यानी आप पाकिस्तान के हिसाब से देखें तो तहसील की सतह पर, ज़िले की सतह पर जो लोग काम कर रहे होते हैं उनको भी ये इस एजाज़ से नवाजा जाता है। वहाँ पर भी मुख्तलिफ़ मदारिज होते हैं, तो इस वजह से वहाँ पर तमगों की या एजाज़ात की जो तादाद है वो आपको ज़्यादा दिखाई देती है। यानी वहाँ पर एक नर्स को भी एजाज़ मिलता है, वहाँ पर उस्ताद को भी एजाज़ मिलता है। जो बड़े लोगों के एजाज़ात हैं उनके मयार बहुत सख्त है, लेकिन जो लोग कमिटमेंट के साथ अपना काम कर रहे हैं निचली तरीन सतह पर, उन्हें भी इस फ़हरिस्त में शामिल कर दिया जाता है। अमेरिका के बारे में मैं आपको अर्ज़ कर चुका हूँ। भारत का मामला ये है कि भारत ने 120 यानी एजाज़ात पर सीलिंग लगा दी है। उन्होंने कहा है कि हमारा जो बेहतरीन सबसे बड़ा एजाज़ है वो पद्म श्री या पद्म भूषण होता है, जो मुख्तलिफ़ शोबों में खिदमात की बुनियाद पर दिया जाता है। तो 120 लोग ज़्यादा से ज़्यादा हम उन्हें ये एजाज़ देंगे। और हाँ, कुछ ऐसे लोग जो गैर मुल्की होते हैं और उन्होंने भारत के लिए कोई खिदमत सर अंजाम दी होती है, या वो
भारतीय लोग जो पैदा भारत में हुए हैं लेकिन किसी दूसरे मुल्क के शहरी बन चुके हैं, तो उनको भी अगर इस एजाज़ में शामिल, इस एजाज़ देने के लिए उन्हें भी अगर मलहूज़ रखा जाता है तो उसके लिए उनके नाम इजाफी तौर पर डाल दिए जाते हैं, और फिर भी वो फ़हरिस्त 140 तक बमुश्किल पहुँचती है। तो गोया वहाँ पर अमली तौर पर 120 की सीलिंग है, जो ज़्यादा से ज़्यादा 140-50 तक जा सकती है। पाकिस्तान के अंदर इस साल हम 355 तमगे दे रहे हैं। 355 तमगे हम दे रहे हैं। बिल्कुल पाकिस्तान के अंदर शायद ऐसे लोग हैं जिनको तमगे मिलने चाहिए या ये निशान मिलने चाहिए, लेकिन वो लोग कौन हैं? उसमें उसको अगर उस फहरिस्त को देखा जाए 355 की, तो वो 2 हिस्सों में तकसीम की जा सकती है। एक वो लोग हैं जिनको तमगा दिया जा रहा है या कोई निशान या एजाज़ दिया जा रहा है तो समझ नहीं आ रही कि क्यों दिया जा रहा है, और दूसरी वो फहरिस्त है जिनको दिया जा रहा है तो लग रहा है कि हाँ इनको मिलना चाहिए था। गालिबन कुछ बहुत सारे नाम इसलिए इस फहरिस्त में डाल दिए जाते हैं चूँकि दूसरे लोगों को, दूसरे अच्छे लोगों को, अहल लोगों को जो वाकई इसके हक़दार हैं, उनको एजाज़ देना मकसूद है, तो इनके साथ हबीब अकरम का नाम भी डाल दिया जाए, ताकि हबीब अकरम एजाज़ के काबिल तो नहीं है लेकिन पता ये चले कि चूँकि इस फहरिस्त में ये बड़े लोग शामिल हैं, इसलिए हबीब अकरम का नाम भी इसमें डाल दिया जाए। तो इस फहरिस्त को 2 हिस्सों में तकसीम इसलिए मैं करता हूँ। जो एक हिस्सा है वो तो मैंने अर्ज़ कर दिया कि मेरिट बेस्ड है, और एक हिस्सा वो है जिसमें लोग अब भी अपने ओहदों पर फायज़ हैं, यानी वज़राए कराम भी हैं और आला सरकारी अफसर भी हैं जिन्हें तमगे दिए जा रहे हैं। मिसाल के तौर पे इस साल भी औरंगज़ेब साहब को, जो मोहम्मद औरंगज़ेब साहब जो पाकिस्तान के वज़ीर ख़ज़ाना है, उन्हें भी तमगा दिया जाएगा। गोया पाकिस्तान की इकॉनमी तो बिल्कुल तरक्की कर रही है, दिन दुगनी रात चुगनी, और पाकिस्तान मईशत की शाहराह पर बिकटट दौड़ा जा रहा है, और उसके बाद चंद ही साल लगने हैं, बल्कि चंद साल क्या, चंद हफ्ते और चंद महीने की खेल है कि उसके बाद पाकिस्तान वहाँ पर अपनी मंजिल को जा लेगा। जबकि अमलन हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की इकॉनमी में ना शरह सूद आपके काबू में आ रही है, ना महंगाई आपके काबू में आ रही है, ना पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट हो रही है, ना पाकिस्तान के अंदर रोज़गार के मौके पैदा हो रहे हैं। तो वो कौन सा ऐसा काम है जो वज़ीर ख़ज़ाना ने फरमाया है और उसके बाद अब उन्हें इस तबके का अहल भी समझ लिया गया है? इसके अलावा इससे पहले ओवैस लगारी साहब को, जो पाकिस्तान के बिजली के उमूर के वज़ीर हैं, उनको भी तमगा मिल चुका है या एजाज़ मिल चुका है। तो क्या पाकिस्तान के अंदर बिजली के मसाइल हल हो गए? आज भी कई जगह लोड शेडिंग हो रही है, आज भी बिजली चोरी हो रही है, आज भी पाकिस्तान के जो टैक्स पेयर्स हैं उनके पैसे बिजली की सब्सिडी में जा रहे हैं, और वो सब्सिडी दरअसल वो है जो बिजली चोरी होती है। आज भी लाइन लॉसेस वहीं के वहीं हैं। तो वो कौन सा ऐसा काम है जो वज़ीर पानी और बिजली ने किया है जिसकी बुनियाद पर उन्हें इस तमगे का या इस एजाज़ का अहल समझा गया है? फिर बहुत सारे सरकारी अफसरों के नाम हैं इसमें कि फ़लाना सेक्रेटरी है, फ़लाना चेयरमैन है बोर्ड का, फ़लाना ये है, फ़लाना ये है। उन लोगों को भी तमगे दिए जा रहे हैं। मैंने आज कोशिश की कि मैं समझने जानने की समझूं और जानूं कि भारत में जो, चलिए हम अपनी करीब तरीन मिसाल ले लेते हैं कि वहाँ पर क्या हो रहा है। तो वहाँ पर एक तो उन्होंने एट द आउटसेट ये वाज़े कर दिया है कि कोई भी सरकारी मुलाजिम वो तमगे का अहल नहीं है, ना किसी सरकारी एजाज़ का। उसकी वजह यह है कि कोई सरकारी मुलाजिम जो आला सरकारी मुलाजिम है वो तो ख़ुद असरअंदाज हो सकता है उन कमेटियों पर या तमगों के लिए बनाई जाने वाली फहरिस्तों पर, इसलिए वो क्यों हो। हाँ, अलबत्ता सरकार की मुलाजमत में, भारत की बात हो रही है, सरकार की मुलाजमत में जो साइंसदान हैं या जो डॉक्टर्स हैं उनके लिए ये शर्त नहीं है। वो अपने फील्ड में, अपने शोबे में कोई बड़ा काम करते हैं तो उन्हें उसका एजाज़ दिया जाता है। जो आला सरकारी मुलाजिम हैं जिन्हें एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज कहा जाता है, उनमें से किसी शख्स को ये एजाज़ नौकरी के दौरान नहीं मिलता। लेकिन पाकिस्तान के अंदर ज़रा मुलाहिज़ा फरमाइए कि पाकिस्तान के अंदर कई हाजिर सर्विस मुलाजिम हैं इस बार भी, जो मिसाल के तौर पे FBR के चेयरमैन भी उनमें शामिल हैं, उनको भी एजाज़ मिल रहा है। कई सेक्रेटरीज़ के नाम हैं, उनको भी कोई ना कोई निशान दिया जा रहा है, कोई ना कोई सितारा दिया जा रहा है कि जनाब आपने बड़ी अच्छी सर्विसेज दी हैं। क्या सर्विसेज दी हैं? क्या उन्हें बर वक्त तरक्की नहीं मिली? क्या उन्हें कभी कोई ऐसा महीना हुआ जब तनख्वाह नहीं मिली? क्या कभी उनका घर जहाँ पे उन्हें होना चाहिए था वो किसी झोंपड़ी में जाके रह गए? क्या उन्हें कभी गाड़ी नहीं मिली? क्या मसला था जिसमें उन्होंने अपने अहाताए कार से बाहर निकल के कोई ऐसा काम कर दिया कि जिसकी बुनियाद पे उन्हें किसी तमगे या निशान का या सितारे का अहल समझ लिया गया? इसी तरह वज़राए कराम है। वज़राए कराम अपनी ही हुकूमत से तमगे वसूल कर रहे हैं। किस बात के?
مثال کے طور پہ اس بار نام آ رہا ہے اطلاعات کی وزارت کا بھی کہ بھائی ایسا کیا کیا ہے جس کی بنیاد پر اطلاعات کی وزارت اپنی ہی یعنی حکومت کا حصہ ہے، وزیر بھی ہیں اور سرکاری ملازم بھی ہیں، وہ اپنی ہی حکومت سے ایوارڈ وصول کر رہے ہوں گے۔ یہ بالکل اسی طرح ہے کہ میرے والدین مجھے ہی ایوارڈ پہنا رہے ہوں کہ جناب ہمارا یہ بیسٹ بیٹا ہے یا ہمارا سب سے اچھا بیٹا ہے یا کچھ اور ہے۔ اہم بات تو یہ ہے اور باقیوں کو وہ ایوارڈ نہ دیا جا رہا ہو۔ یہ معاملہ نہیں ہوتا کہ وزراء کو بھی اس قابل سمجھا جائے کہ ان کو ان کی دور حکومت میں ہی ان کے گلے میں تمغے ڈال دیے جائیں۔ اب یعنی میری ہی حکومت ہے اور میں ہی اپنے گلے میں تمغہ ڈال کے پھر رہا ہوں اور بعد میں اپنے نام کے ساتھ لکھوں NI یا HI یا جو کچھ بھی مجھے تمغہ ملا ہے اس کا مخفف میں اپنے نام کے ساتھ اضافہ کر لوں۔ یہ کون سا طریقہ ہے؟ اب پاکستان میں ہو کیا رہا ہے؟ پاکستان میں ہو یہ رہا ہے کہ تمغے جس طریقے سے اور پاکستان کے اعزازات جو کسی وقت میں واقعی اعزاز سمجھے جاتے تھے، آج ان کی توقیر کم ہوتی چلی جا رہی ہے۔ اور توقیر کیوں کم ہو رہی ہے؟ اس وجہ سے کہ جب آپ موجودہ سرکاری ملازموں کو یعنی جو اعلیٰ سرکاری افسران ہیں ان کو تمغے دیتے ہیں اور جب آپ وزراء کو تمغے دیتے ہیں تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پھر جو باقی لوگ جو واقعی تمغوں کے حقدار ہوتے ہیں ان کی بھی وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمیں یہ تمغہ حکومت کی مہربانی کی وجہ سے دیا گیا ہے، حالانکہ یہ تمغہ یا اعزاز واقعی ان کا حق ہوتا ہے۔ یہاں پر ایک تجویز بھی ذہن میں آتی ہے، وہ تجویز یہ ہے کہ پاکستان کے اندر اس وقت جیسے بھی تمغے یا نشانات دیے جاتے ہیں، جو بھی اعزازات دیے جاتے ہیں، ان کا جو بھی طریقہ ہے وہ ٹرانسپیرنٹ ہوگا۔ کم از کم مجھے تو نہیں لگتا کہ وہ ٹرانسپیرنٹ ہے، لیکن اس کا ایک ٹرانسپیرنٹ طریقہ ہو سکتا ہے۔ اعزاز، سرکاری اعزاز کسی ایسے شخص کو ملنا چاہیے جس کے اوپر تمام لوگ متفق ہوں۔ یہ کوئی سیاسی اعزازات نہیں ہیں کہ اپنے چاہنے والوں کو دیے جائیں یا اپنے وفاداروں کو دیے جائیں، یہ پاکستان کے اعزازات ہیں۔ مثلاً اگر ہم یہ بھی تو سوچ سکتے ہیں کہ پارلیمنٹ کی کوئی کمیٹی ہو، صوبائی اسمبلیاں ہوں، وہ آپس میں بیٹھے وہاں پر کمیٹیاں بنی ہو جس میں اپوزیشن بھی شامل ہو اور جس میں حکومت بھی شامل ہو، اور پھر وہ بیٹھ کے فیصلہ کریں کہ فلاں شخص نے ادب میں کوئی خدمت سر انجام دی ہے، فلاں شخص نے سائنس میں کوئی خدمت سر انجام دی ہے، فلاں نے صحت کے شعبے میں بڑا کام کیا ہے، فلاں نے کوئی بہت عمدہ سوشیولوجی پہ کتاب لکھ دی ہے، کوئی پولیٹیکل سائنس کا کام ہوا ہے، کوئی اور ریسرچ کا کام کیا ہے، تو تب اس آدمی کو واقعی سمجھا جائے، یعنی دونوں لوگ، پارلیمنٹ کے لوگ یا اسمبلی کے لوگ یہ سمجھیں، اپوزیشن کے بھی حکومت کے بھی، کہ یہ واقعی اس قابل ہے کہ اس کو تمغہ دیا جائے۔ تو جب اس طرح کوئی تمغہ، ستارہ، نشان ملے گا تو واقعی لوگوں کی عزت میں اضافہ بھی ہوگا اور لوگ اس کے لیے کوشش بھی کریں گے۔ دوسری ایک میری تجویز ہے، وہ یہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں کوئی بھی شخص چاہے کچھ بھی کر لے، اس کو فوج کا بالکل معاملہ الگ ہوتا ہے، کیونکہ فوج نے اس کی پرفارمنس دنیا بھر میں الگ طریقے سے جانچی جاتی ہے، لیکن جو سول اعزازات ہیں کسی بھی ایسے شخص کو نہ دیے جائیں جس کی عمر 60 سال سے کم ہو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 60 سال تک پہنچتے ہوئے اس آدمی کی پوری زندگی آپ کے سامنے ہوتی ہے اور پھر اس کی افتاد تباہ بھی کھل کر سامنے آ چکی ہوتی ہے، اور اس کے بعد اس کے کسی غیر قانونی کام میں ملوث ہونے کے امکانات بھی کم ہو جاتے ہیں۔ جب آپ ایسا نہیں کرتے تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پچھلی بار جب کچھ عرصہ پہلے ایف بی آر کے جن لوگوں کو ان کے عہدوں سے ہٹایا گیا، ان میں کچھ ایسے بھی تھے جن کو تمغے مل چکے ہوئے تھے، یعنی کچھ ان کو نشان بھی مل چکے ہوئے تھے، اور پھر بھی انہیں اس قابل نہیں سمجھا گیا کہ وہ اپنے عہدے پر براجمان رہیں، انہیں ہٹا دیا گیا۔ تو آپ نے کس کی بے توقیری کی؟ اس آدمی کی تو چلو ہو گیا، اس آدمی کو تو تکلیف جو ہوئی سو ہوئی، لیکن آپ نے اس کے ساتھ کیا کیا کہ ایسے سرکاری ملازم کو ہٹا کر کے جس کو نشان یا کوئی اعزاز سرکاری مل چکا ہے، اس کے بعد آپ نے اس کی بھی بے توقیری کر دی۔ اسی طرح جب ہم کسی نوجوان کو یہ اعزاز دیتے ہیں یا اس کے نام پر کوئی چیز کام کر لیتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ بھائی اس کے سامنے پوری زندگی پڑی ہوتی ہے، خدا نخواستہ وہ کسی جرم میں ملوث ہو جائے تو پھر کیا کریں گے؟ تو اس لیے 60 سال ایک ایسی عمر ہے کہ جس میں اعزازات پر غور کرنا چاہیے۔ تو پہلی حد تو اس پر لگا دینی چاہیے کہ 60 سال سے پہلے ہم کسی کو کوئی اعزاز نہیں دیں گے، اس دوران لوگ اپنا کام کرتے رہیں، ان کو اگر پروجیکٹس دینے ہیں وہ دیں، ان سے کام کروائیں، ان کو ترقیاں دیں، ان کو کسی اور طریقے سے کمپنسیٹ کر لیں، ان کو وزیر اعظم ملے، ان کو صدر ملے، لیکن یہ طریقہ کہ پاکستان کا نشان مستقل طور پر ان میں انویسٹ کر دیا جائے، یعنی ان کے گلے میں پہنا دیا جائے، یہ شاید مناسب نہیں ہے۔ دنیا اس بات پر
اس نتیجے پر پہنچی. اسی وجہ سے بہت اوپر جا کر لوگوں کو تمغے یا نشانات دیے جاتے ہیں. مثال کے طور پر بھارت رتن اب تک وہاں کا ایک بہت بڑا نشان ہے، جیسے ہمارا پاکستان کا سب سے بڑا نشان پاکستان ہے، جو اب تک ہم تقریباً یعنی میں دیکھ رہا تھا کہ ہم 42 لوگوں کو دے چکے ہیں. اور یہ جو 42 لوگ ہیں ان میں زیادہ تر غیر ملکی لوگ ہیں، یعنی ان کو دیا ہے. لیکن یہ جو پہلا نشان بھی جس آدمی کو دیا گیا تھا وہ پاکستان کا سابق وزیر اعظم تھا، ان کا نام تھا خواجہ ناظم الدین. اور اس وقت نہیں دیا گیا تھا جب وہ پاکستان کے وزیر اعظم تھے، 1958 میں دیا گیا تھا جب وہ پاکستان کے وزیر اعظم نہیں رہے تھے. اور ان کی جو خدمت تھی وہ یہ تھی کہ انہوں نے اسمبلی سے، یعنی جو پہلی کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی تھی پاکستان کی، وہاں پر قائد اعظم کے لیے ٹائٹل جو قائد اعظم کا آج ہم استعمال کرتے ہیں وہ منظور کروایا تھا. تو ان کو نشان پاکستان ملا تھا. اس کے بعد یہ مختلف جو پاکستان کے دوست ممالک ہیں ان کے سربراہوں کو یا ان کے اعلیٰ عہدیداروں کو دیا جاتا رہا ہے. اب اور پھر ہاں پاکستان کے اندر ذوالفقار علی بھٹو کو بھی ملا. اسی طرح اگر آپ بھارت میں دیکھیں تو بھارت میں اس کے متوازی جو نشان ہے بھارت رتن ہے، وہ اب تک تقریباً کیا ہے ایگزیکٹ 53 لوگوں کو مل چکا ہے. اور اس میں جو 1955 میں یہ نشان اس وقت کے وزیر اعظم جواہر لال نہرو کو ملا تھا، اور پھر بعد میں اندرا گاندھی نے 1971 میں لیا تھا. لیکن بعد میں پھر یہ روایت پڑ گئی کہ نہیں، یہ نشان یہ جو بھارت رتن ہے یہ سیاستدانوں کو نہیں دیا جانا چاہیے، یعنی اسی وقت دیا جانا چاہیے جب وہ سیاست چھوڑ چکے ہوں اور ان کی خدمات معاشرے کے سامنے ہوں اور تمام مکاتب فکر کے لوگ ان کی خدمات کا اعتراف کریں، تو اس وقت دیا جائے. تو بھارت رتن کن لوگوں کو ملا ہے؟ لتا منگیشکر کو ملا ہے. مطلب، اور وہ بھی کب ملا ہے؟ ایسا نہیں کہ جب وہ 25 سال کی تھیں یا 40 سال کی، نہیں، ان کو زندگی کے بہت آخری حصے میں آ کے بھارت رتن کا ایوارڈ ملا. اسی طرح ان کے پدم شری اور پدم بھوشن ہیں، وہ بھی ایک بڑے ایوارڈز ہیں. لیکن اب تک وہ، یعنی آپ پچھلے 4 سال میں دیکھیے کہ مجموعی طور پر وہ 513 لوگوں کو ملے. یعنی اتنے کم ہے، کیونکہ وہاں پر سیلنگ ہے کہ 120 سے اوپر نہیں جانا. تو 120 ظاہر ہے وہ بھارت کے اندر کے لوگ ہوں گے، وہ مختلف شعبوں میں جنہوں نے کارہائے نمایاں سر انجام دیے ہوں گے، وہی اس قابل سمجھے جائیں گے کہ انہیں کنسیڈر کیا جائے. تو لہٰذا ان لوگوں کو دیا جاتا ہے. اور بعض اوقات وہاں پر بھارت رتن کا معاملہ تو یہ ہے کہ کئی سالوں میں نہیں بھی دیا جاتا. اور پاکستان کے اندر بھی یہ ہونا چاہیے کہ اگر پاکستان کا سسٹم اتنا ٹرانسپیرنٹ ہو کہ وہ یہ سمجھے کہ پاکستان کے فلاں جو لوگ ہیں، یعنی پاکستان کے اندر جو فلاں شعبے میں اس دفعہ اگر ہم نے کوئی ایوارڈ دینا تھا تو اس قابل کوئی کام نہیں ہوا، اس وجہ سے ہم اس ایوارڈ کو اس سال سکپ کر دیتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ ہر سال 355 400 یا 200 یا 300 ایوارڈ دینے ہیں. آپ ایک ایوارڈ بھی دیں لیکن اس طرح دیں کہ وہ اس طرح اتنے شفاف میرٹ پر پورا اترتا ہو کہ اس کی عزت، نہ صرف اس آدمی کی عزت بڑھے، ایوارڈ کی عزت بڑھے، بلکہ پاکستان کی عزت بھی بڑھے کہ پاکستان میں سرکاری افسر اور وزراء اپنی ہی حکومتوں میں رہتے ہوئے ایوارڈ اپنے گلے میں نہیں ڈالتے، بلکہ اگر ان کو کوئی میڈل ملتا ہے یا ان کو کوئی اور اس طرح کا ایوارڈ، سرکاری اعزاز ملتا ہے تو وہ کسی بات سے ملتا ہے. تو لہٰذا یہ جو معاملہ ہے اس کو تمغوں کا اس میں انٹرسٹ نہیں ہے کس کو ملا کس کو نہیں ملا، لیکن اہم بات ہے کہ کیا جن کو ملا وہ ٹھیک ملا. یہ ہے سب سے ضروری بات. اور اس میں جب حکومت شامل ہو جائے، حکومت کے وزراء شامل ہو جائیں، اعلیٰ سرکاری افسر شامل ہو جائیں، تو پھر یہ کہنا بہت مشکل ہے کہ باقی ایوارڈ بھی ٹھیک ملے. میں نے وہ فہرست دیکھی ہے، اس میں بعض لوگوں کو میں جانتا ہوں، ان کو بالکل ایسے ایوارڈ ملا ہے کہ ان کو شاید بہت پہلے مل جانا چاہیے تھا، اور وہ اپنی زندگی کے اس حصے میں ہیں کہ جہاں پہ یہ تکریم، یہ اعزاز ان کی عزت میں کوئی اضافہ نہیں کرے گا بلکہ اس ایوارڈ کی عزت میں اضافہ کرے گا. بہرحال اب یہ تو ہماری سرکار ہے جو مسلسل اسی راستے پر چلتی جا رہی ہے کہ اپنے ہی لوگوں کو نوازتے جاؤ اور اپنے ہی لوگوں کو اب ایوارڈ بھی پہناتے جاؤ. چلتے چلتے ایک بار آپ کو عرض کروں کہ آج مجھے ایک سرکاری افسر ملے جن کے پاس بلو پاسپورٹ تھا. ان سے انہی ایوارڈز کے بارے میں بات ہو رہی تھی. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ صاحب جاپان گئے اور اپنے بلو پاسپورٹ پہ، تو ظاہر ہے بلو پاسپورٹ تو ایک عزت والی بات ہے پاکستان کے اندر، اور بلو پاسپورٹ اراکین پارلیمنٹ بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ جو سینئر سرکاری ملازمین ہیں، سرکاری افسر ہیں، ان کو بھی ملتا ہے. تو انہوں نے بتایا کہ جب میں جاپان گیا تو ہمارے ساتھ وہی سلوک ہوا
جو سبز پاسپورٹ والوں کے ساتھ ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ جب میں وہاں اترا تو وہاں پہ جس کام کے لیے مجھے جانا تھا، جس پروگرام میں شرکت کے لیے، اس میں دوسرے ملکوں کے لوگ بھی آ رہے تھے. وہ چلے گئے تو مجھے تقریباً 2.5 گھنٹے ایئرپورٹ پر لگے، اور بعد میں آ کر انہوں نے بہانہ کیا کہ وہ جی ہمارا سسٹم نہیں چل رہا تھا. اور انہوں نے بتایا کہ ظاہر ہے ایک ڈپلومیٹک طریقہ تھا، وہ یہ تو نہیں کہہ سکتے تھے کہ ہم آپ کو تحقیق اور تفتیش کے لیے روکے ہوئے ہیں. کہتے جب انہوں نے مجھے کہا کہ 2-2.5 گھنٹے سسٹم ہمارا خراب تھا، تو میں دیکھ رہا تھا کہ باقی سارے لوگ گزرتے چلے جا رہے ہیں، سسٹم صرف میرے لیے خراب تھا. تو انہوں نے بڑے دکھ سے کہا، انہوں نے کہا کہ جب ہم نے پاکستان کے بلو پاسپورٹ کا حال یہ کر دیا ہے کہ سبھی لوگوں کو دے دیا ہے، تو پھر بلو پاسپورٹ کی قدر بھی دنیا کی نظروں میں کم ہو گئی ہے. تو یہی معاملہ اعزازات کا بھی ہے. جب ہم اتنی بڑی تعداد میں اعزازات دیں گے اور پھر اس میں وہ لوگ بھی شامل کر لیں گے جو خود حکومت میں ہیں یا جو خود اعلیٰ عہدوں پر فائز سرکاری ملازم ہیں، تو پھر اعزاز کی عزت اتنی نہیں رہے گی جتنی ہمیں توقع ہے کہ ہونی چاہیے، یا جتنی ہم چاہتے ہیں کہ ہونی چاہیے. اور نہ ہی پاکستان کی توقیر اس سے بڑھے گی. اعزاز کسی بھی ملک کا بہت سوچ سمجھ کے اور دھیان سے دینا چاہیے. خیر، دھیان سے ہر کام ہی کرنا چاہیے، اور ہماری موجودہ حکومت ظاہر ہے دھیان ہی تو نہیں کرتی. شکریہ.